बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे कुलभूषण यादव केस के हवाले से। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में बड़ी अहम समाअत हुई थी और उसका जो फैसला जारी हुआ है वो डिटेल्स मैं आपके साथ शेयर करूंगा। कुलभूषण यादव का जो मामला है, जैसा कि आप जानते हैं, इस केस की जो डिटेल्स हैं वो कुलभूषण यादव को गिरफ़्तार किया गया था और 2 मार्च 2016 में बलूचिस्तान से गिरफ़्तार किया गया था और इनके ख़िलाफ़ इल्ज़ाम इसके ख़िलाफ़ ये था कि ये इंडियन रॉ के लिए काम करता था और ये इंडियन नेवी का हाजिर सर्विस फ़ौजी अफसर था और ये बलूचिस्तान से गिरफ़्तार हुआ था जो भारत के लिए जासूसी करता था। पाकिस्तान में जो फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल ने 10 अप्रैल 2017 को जो फ़ौजी अदालतें थी, कुलभूषण यादव को बलूचिस्तान और कराची में दहशतगर्दी को फ़रोग़ देने के जुर्म में सज़ाए मौत सुनवाई थी। उसके बाद भारत के ने फैसले के ख़िलाफ़ बैनुल अक़वामी अदालत से रुजू किया और ICJ ने, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस ने 18 मई 2017 को इस मामले पर किसी भी हतमी फ़ैसले तक फांसी रोक दी थी, स्टे ऑर्डर दे दिया था भारत को। उसके बाद पाकिस्तान की तरफ से भी वकला पेश हुए और केस चलता रहा। 17 जुलाई 2019 को इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस ने भारत की जो कुलभूषण यादव की रिहाई के हवाले से अपील थी उसको मुस्तरद कर दिया और पाकिस्तान से ये कहा कि आप भारतीय जासूस की फांसी को मुअत्तर रखें और जो उसके ऊपर रिव्यू करें, आप नज़रसानी करें और अगर आपको ये लगता है और उसमें इंडियन जो हुकाम हैं उनको काउंसलर रसाई भी दें और इंडिया अपने मामले को खुद देखेगा और उनको वहाँ पर डिफेंस का भी हक दिया जाए इंडिया को, इंडियन सफारत खाने को। उसके बाद मामला क्योंकि पाकिस्तान की कोर्ट में आ गया तो पाकिस्तान की जो हुकूमत थी, पाकिस्तान की हुकूमत ने बड़ा अच्छा शाट खेला और पाकिस्तान की हुकूमत ने एक ऑर्डिनेंस जारी किया जिसके तहत ये मामला ला, क्योंकि जो फ़ौजी अदालतें थी वो ख़त्म हो गई थी, जो रिवीजन का टाइम था वो ख़त्म हो गया था। अब उन्होंने एक ऑर्डिनेंस लेकर आए और ऑर्डिनेंस लाने के बाद उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रुजू किया और इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रुजू इसलिए किया कि हमने बारहा इंडियन कौंसल खाने से ये बात की है, सफारत खाने और वजारत ख़ारजा इंडिया से ये बात की है कि आप जो है वो रिव्यू पिटिशन फ़ाइल करें या रिवीजन आप फाइल करना चाहते हैं, जो भी आप करना चाहते हैं, अपील करना चाहते हैं, आप फाइल करें, लेकिन वो हमारी बात नहीं मान रहे हैं। तो आप, क्योंकि हमने अमल दरामद करना है इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के फैसले पर, तो हमारे जो हुकूमती मामलात हैं, अगर सिर्फ हुकूमती मामलात रहेंगे तो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस ये कह सकता है कि हुकूमत ने कोई बदनीयती दिखाई है क्योंकि दुश्मन मुल्क था तो इसलिए मामला अदालत में ले गए। इसके ऊपर आप जानते हैं कि जो मोदी के यार थे पाकिस्तान के अंदर, उनको बड़ी तकलीफ थी कि एक ऑर्डिनेंस बनाया गया और ऑर्डिनेंस के ज़रिए कोई भारतीय जासूस को रिलीफ दिया जा रहा है। हालांकि हुकूमत भारतीय जासूस को पूरी दुनिया के सामने नंगा करना चाहती थी कि ये कितने जो है वो बड़े जो है वो गद्दार दुश्मन है, जो जितने बड़े लेवल के जो है ये जासूसी का इनका नेटवर्क है और ये हमारे मुल्क में हमारे अमन को ख़राब कर रहे हैं और हमारे लोगों की जानों का नुकसान कर रहे हैं। इंडिया ये चाहता था कि अब क्योंकि मामला हो गया है, हमारा जासूस पकड़ा गया है, पाकिस्तान ने वो जासूस वापस नहीं करना, हमारी अपील मुस्तरद हो गई है, इंडिया चाहता है कि जितने जल्दी हो सके अब इसको फांसी चढ़ा दें, हमारी जान छूटे। अब पाकिस्तान उसको फांसी नहीं चढ़ाना चाहता, पाकिस्तान उसको पूरी दुनिया के सामने एक लटका के रखना चाहता है कि ये है इंडिया का चेहरा। इसलिए पाकिस्तान चला गया जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कौंसल खाने को, सफारत खाने को पहले बुलाया, दूसरी दफ़ा बुलाया, तीसरी दफ़ा बुलाया, वो नहीं आते थे। अब 4 और इंडियन शहरी थे, उनकी जो रिहाई की दरख्वास्तें पेंडिंग थी और उनकी रिहाई की दरख्वास्तों पर जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में समाअत हो रही थी और बैरिस्टर शाहनवाज नून साहब वो वकील थे इंडियन सफारत खाने के और वो पेश हो रहे थे इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। जब वो उन 4 लोगों की दरख्वास्तों में पेश हुए तो अदालत ने कहा कि साथ आप कुलभूषण वाले केस को भी देख लें। तो वो वकील था, उसने कहा जनाब मुझे इजाज़त तो नहीं है लेकिन मैं आपका पैगाम पहुंचा दूंगा। अगली तारीख पर बैरिस्टर शाहनवाज नून ने कहा कि वो कहते हैं जी कि हम इस मामले में इंटरफेयर नहीं करना चाहते और मैं इसमें वकालत नहीं करना चाहता, ना मेरे पास वकालतनामा है, इसलिए मुझसे ये सवालात ना पूछें। उन 4 लोगों को वापस भेज दिया गया लेकिन उनकी दरख्वास्तें पेंडिंग थी। अब उन्होंने एक दरख्वास्त दी इंडिया ने कि ये 4 दरख्वास्तें जो है वो निपटा दी जाएँ क्योंकि उन लोगों को भिजवा दिया गया है। तब तक इंडिया की तरफ से कोई रिस्पॉन्स नहीं आया था। तो पाकिस्तान की जो अदालत है इस्लामाबाद हाई कोर्ट, उसका 3 रुकनी बेंच इसकी समाअत कर रहा था, तो उन्होंने उनसे पूछा कि भाई आपने वो उस मामले पर हमें क्यों नहीं बता रहे और क्या कोई गलत फहमी है इंडिया को, जिस पर बैरिस्टर शाहनवाज नून ने कहा
کہ انڈیا یہ کہتا ہے کہ پاکستان کی عدالت کے پاس جورسڈکشن ہی نہیں ہے اس کیس کو سننے کی، تو وہ کیسے، دائرہ اختیار ہی نہیں ہے تو وہ کیسے سن رہا ہے؟ تو اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہا کہ لگتا ہے کہ انڈیا کو کوئی غلط فہمی ہوئی ہے، ہم تو ان کا کیس سن نہیں رہے، ہم تو انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس کے فیصلے پر عمل درآمد کروا رہے ہیں، اور یہ عمل درآمد کا کیس ہے اور عمل درآمد کروانے کے لیے ایگزیکیوشن ہے، تو اب وہ ایگزیکیوشن ہم نہیں کرنی ہے، تو اس کے لیے آپ لوگ آئیں، آپ پیش ہوں، اگر آپ کو کوئی اعتراض ہے وہ اعتراض اٹھائیں اور ہم آپ کو بھی سنیں گے، لیکن اگر آپ پیش نہیں ہوں گے تو پھر ہم نے تو جو انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس کا فیصلہ اس کو جو ہے وہ منو آن اس کے اوپر عمل درآمد کرنا ہے۔ بھارتی کمیشن نے جواب دیا ہے کہ بھارتی حکام کا موقف ہے کہ اس کیس میں عدالت کا دائرہ اختیار نہیں ہے۔ چیف جسٹس اطہر من اللہ نے ریمارکس دیا کہ ایک بھارتی شہری کی زندگی کا سوال ہے اور بھارت کو کوئی خیال نہیں ہے اپنے شہری کا۔ چیف جسٹس نے یہ بھی ریمارک دیا کہ یہ عدالت کے دائرہ کار کا معاملہ ہی نہیں بلکہ عالمی عدالت انصاف کے فیصلے پر عمل درآمد ہے، اور ساتھ ہی کہا کہ یہ عدالت صرف عالمی عدالت انصاف کے فیصلے پر عمل درآمد کروانا چاہتی ہے، آج خود کوئی فیصلہ نہیں دینا چاہتی۔ چیف جسٹس نے مزید یہ بھی کہا کہ عالمی عدالت انصاف میں درخواست بھارت نے خود دی تھی اور اس عدالت میں کیس تو عالمی عدالت انصاف کے فیصلے پر عمل درآمد کے لیے ہے، جب انڈیا وہاں جا سکتا ہے تو عمل درآمد کے لیے کیوں نہیں یہاں آ سکتا؟ ساتھ ہی ایڈیشنل اٹارنی جنرل نے عدالت کو بتایا کہ 8 بھارتی شہریوں کے لیے بھارت نے وکیل مقرر کیا ہے لیکن کلبھوشن کے کیس میں وکیل مقرر نہیں کیا، اور ان کو یہ لگتا ہے کہ وہ اس میں دلچسپی نہیں لے رہے۔ تو چیف جسٹس نے مارکس دیے کہ اگر بھارت کلبھوشن یادو سے متعلق عالمی عدالت انصاف پر عمل نہیں چاہتا تو وہ بھی بتا دے تاکہ پھر ہم قانون کے مطابق جو کارروائی ہے وہ کریں اور ہم ان کا انتظار نہ کرتے رہیں۔ اب چیف جسٹس اطہر من اللہ صاحب کیونکہ ایک سمجھدار جج ہیں، وہ یہ چاہتے ہیں کہ انڈیا کو ہر موقع دیا جائے اور تاکہ ان کی طرف سے یہ نہ آئے کہ ہمیں سنا نہیں گیا تھا، اور دنیا کو یہ بتایا جائے کہ ایک تو یہ جاسوسی کرواتے ہیں اور جاسوسی کروانے کے بعد اپنے شہری کے ان کو خیال نہیں ہے، وہ مرے جیے پھانسی چڑھ جائے، ان کو اس کا کوئی خیال نہیں ہے اور یہ اس کے کیس کو فیس ہی نہیں کرنا چاہتے، یہ بھی دنیا کو دکھانا ہے۔ ساتھ جو چیف جسٹس اطہر من اللہ صاحب ہیں انہوں نے یہ بھی ریمارکس دیے کہ اس عدالت انصاف کے فیصلے کے مطابق بھارت کو اس عدالت سے رجوع کرنا چاہیے تھا، اور عالمی عدالت انصاف کے فیصلے کے بعد بھارت نے آج تک اس عدالت سے رجوع نہیں کیا، جو کہ بالکل غلط ہے۔ چیف جسٹس نے کہا کہ متفرق درخواست سے یہ لگ رہا ہے کہ بھارت اس عدالت کی کارروائی کو سمجھ نہیں سکا اور عدالت اس کارروائی کو وہ فیس نہیں کرنا چاہتا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے کیس کو کلبھوشن یادو کیس کے ساتھ سماعت کے لیے مقرر کرنے کا حکم دے دیا ہے۔ بھارت اب اپنے 4 جو ان کے شہری تھے جن کی رہائی پاکستان نے کر دی تھی اور وہ درخواستیں نمٹانے کے لیے عدالت سے رجوع کیا تھا اور ایک متفرق درخواست دی تھی، عدالت نے کہا ہے کہ بھائی آپ ان 4 کی بات بھی کریں، وہ بھی ہم نمٹا دیں گے، آپ کو کیوں جلدی ہے، پہلے ساتھ کلبھوشن کے معاملے پہ بھی آپ آئیں نا، جب آپ ان کے سفارت خانے کے وکیل ہیں تو یہ تو نہیں کہ آپ کو جب عدالت بلائے گی آپ اپنا ریلیف لینے کے لیے آ جائیں، اور جب آپ کو عدالت کہے گی کہ آپ اس معاملے پہ بھی اسسٹ کریں تو آپ کہیں نہیں جی ہم نے نہیں کرنا، ایسے نہیں چلتا۔ اگر آپ کو کوئی غلط فہمی ہے تو وہ بتا دیں، عدالت آپ کی غلط فہمی دور کر دے گی، اور اگر آپ کی کوئی غلط فہمی نہیں ہے اور آپ جان بوجھ کر اس معاملے کو نہیں دیکھنا چاہتے تو پھر عدالت نے کہا ہم اس کو پھر قانون کے مطابق دیکھیں گے۔ کلبھوشن یادو کیس میں جو بیرسٹر شاہ نواز نون صاحب ہیں جو سفارت خانے کے وکیل ہیں انڈین سفارت خانے کے، انہوں نے کہا کہ جناب ہمیں اس بات کی سمجھ نہیں آ رہی کہ جب بھارت اس معاملے میں یہ کہہ رہا ہے کہ ہم کلبھوشن کے معاملے پر پیش نہیں ہونا چاہتے تو کیوں عدالت بضد ہے اور عدالت کیوں زبردستی ہمیں اس میں پیش کروانا چاہتی ہے۔ میں وکیل ہوں انڈین سفارت خانے کا، لیکن میں جب جا کر وہاں بتاتا ہوں کہ بھائی ہم تو گئے تھے کسی اور کی بات کرنے لیکن پھر آگے کلبھوشن کا معاملہ آ گیا تو پھر میرے سے بھی سوال کیے جاتے ہیں تو اس معاملے کو حل کیا جائے، تو عدالت نے کہا ہم تو سوالات اٹھائیں گے۔ آپ گئے تھے انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس، آپ کی درخواست پر اس انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس نے ہمارے پاس معاملہ بھجوا دیا، اب آپ کو یا پیش ہونا پڑے گا، یہ ماننا پڑے گا کہ آپ کو کلبھوشن یادو سے کوئی کنسرن نہیں ہے اور آپ اس معاملے میں نہیں کرنا چاہتے، ہمیں آپ ہاں یا نہ میں جواب دے دیں، ہمارے پاس بھی اتنا ٹائم نہیں ہے کہ ہم آپ کا انتظار کرتے رہیں۔ اور ساتھ وزارت خارجہ سے بھی یہ کہا ہے کہ آپ جو انڈین وزارت خارجہ کو یہ مس انڈرسٹینڈنگ ہے کہ ہمارے پاکستان کی عدالت کے پاس دائرہ اختیار نہیں ہے، ان کو بھی سمجھائیں کہ یہ ایگزیکیوشن کا معاملہ ہے، یہ ہم کو کیس نہیں سن رہے، ہم تو اس کے عمل درآمد جو انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس کا فیصلہ ہے اس کے اوپر عمل درآمد کروانے کے لیے بیٹھے، اس لیے آپ پیش ہوں۔ عدالت نے باقی جو بھارتی شہریوں کی کیس ہیں ان کے ساتھ ہی کلبھوشن یادو کا کیس مقرر کرتے ہوئے 5 مئی تک سماعت ملتوی کر دی ہے،
اور بھارتی وکیل سے جواب طلب کر لیا۔ اب دیکھتے ہیں یہ معاملہ کہاں جاتا ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ جس حد تک انڈیا ذلیل ہو چکا ہے، یہ آئندہ کبھی بھی جرت نہیں کرے گا کہ پاکستان میں اپنے کسی جاسوس کو بھیجے، کیونکہ کلبھوشن یادو نے ان کی پچھلی 70 سال کا جو گھناؤنا چہرہ تھا وہ پوری دنیا کے سامنے بے نقاب کر دیا ہے۔ اب دیکھتے ہیں سارے معاملات میں کیا ڈیولپمنٹ ہوتی ہے، جو بھی ڈیولپمنٹ ہوگی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔